अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक ऐसा वाक़या है, इसे सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक गरीब माँ की 4 बेटियाँ बिन शादी के हमल कैसे हो गई और उन बच्चों का बाप कौन है। प्यारे दोस्तों, इस वाक़े को ज़रूर पूरा सुनिए और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, एक बेवा औरत थी जिसकी 7 खूबसूरत बेटियाँ थीं। उसका बेटा कोई नहीं था और 7 ही बेटियां बहुत खूबसूरत थी। इस बूढ़ी औरत की 7 बेटियां ही बहुत नेक थी। इस औरत ने अपने बेटियों को बहुत अच्छी तालीम दिलवाई थी। उनकी ज़िंदगी में क़यामत तब आई जब उस बूढ़ी माँ की बड़ी 4 बेटियां हमला हो गई। और हैरत की बात तो ये है कि इन 4 बेटियों को पता ही नहीं था कि उनके साथ यह गलत हरकत किसने की है। और जब इस कहानी का खुलासा होगा कि इन 4 लड़कियों को प्रेग्नेंट करने वाला कौन था, पूरा वाक़या का हकीकत जाने तो आपके पैरों में से ज़मीन खिंच जाएगी। कहानी कुछ यूँ है कि एक बादशाह का दरबार लगा हुआ था और बादशाह अपने दरबार में बैठा सभी फरियादियों की फरियाद सुन रहा था। इन्हीं लोगों के बीच एक बूढ़ी औरत रोती हुई आई जिसके चेहरे पर उदासी छाई हुई थी। बादशाह बूढ़ी औरत के चेहरे की तरफ देखकर कहने लगा कि अम्मा, आपको क्या परेशानी है। इस बूढ़ी औरत ने दरबार में चारों तरफ देखा तो खामोश हो गई। वज़ीर गुस्से से बोला कि अय अम्मा, आप बताइए आपकी परेशानी क्या है, आप इधर उधर क्यों देख रही हैं। आप परेशानी बताइए ताकि हम इसका हल निकाल सकें। बूढ़ी औरत बादशाह से रोकर कहने लगी कि बादशाह सलामत, मेरे जो मसला है मैं वो सबके सामने बता नहीं सकती। मैं सिर्फ़ आपको अकेले को ही बताऊंगी क्योंकि मैं बेवा औरत हूँ, मेरा कोई बेटा नहीं है और मैं अपनी 7 बेटियों के साथ अकेली रहती हूँ। अगर मैं अपनी परेशानी सबके सामने आपको बताती हूँ तो मुझे डर है कि मेरी बेटियों को कल को कोई मसला ना हो जाए, कोई आधी रात को मेरे घर ना घुस आए। इसलिए मैं आपको अपनी परेशानी अकेले में बताना चाहती हूँ। वह बादशाह काफ़ी परेशान होकर सोचने लगा कि यह इतने बड़े बड़े मसले लेकर लोग आए हैं और उन्होंने सबके सामने बताया है। आखिर इस औरत का ऐसा क्या मामला है, यह औरत सबके सामने क्यों नहीं बताना चाहती। बादशाह बोला कि आप अपनी परेशानी मुझे बताइए। यह सारे आदमी मेरे भरोसे के आदमी हैं, आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। वह दुखी बूढ़ी औरत रोकर बोली कि नहीं बादशाह सलामत, नहीं, मैं आपको अकेले ही वह बात बताऊंगी। तो बादशाह उठ खड़ा होता है और कहता है कि इस औरत को मेरे कमरे में लेकर आओ। बूढ़ी औरत को बादशाह के कमरे में ले जाते हैं। बूढ़ी औरत जब अंदर आती है तो बादशाह उसे कहता है कि या अम्मी, अब बताइए कि आपकी क्या परेशानी है। वह बूढ़ी औरत बादशाह के कदमों में गिर गई और रोने लगी। बादशाह कहता है कि अम्मा, आप मुझे बताइए कि आखिर बात क्या है। वह बूढ़ी औरत रोकर कहने लगी, बादशाह, मैं एक बेवा औरत हूँ, मेरे शोहर के वफ़ात होते हुए बहुत अरसा गुजर चुका है और मेरा कोई बेटा नहीं है। मेरी 7 बेटियाँ हैं। मैं लोगों के अमीर घरों में जाकर बर्तन धोती हूँ, उनके कपड़े धोती हूँ और उनके घरों में काम करती हूँ और इन अमीर घरों से जो बचा हुआ खाना मिलता है, जो मुझे मेहनती मजदूरी के पैसे मिलते हैं, उसी से अपना घर चलाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ। मैंने कभी किसी से कोई शिकवा नहीं की। मैं ऐसी गुर्बत की ज़िंदगी जी रही हूँ। मेरी 7 बेटियाँ हैं, पर्देदार है, वह कभी भी घर से बाहर नहीं जाती और हमेशा अपने सरों पर दुपट्टा रखती है। मेरी ज़िंदगी ऐसी ही चल रही थी। एक मर्तबा मेरी बड़ी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब हो जाती है। मैं अपनी बड़ी बेटी को डॉक्टर के पास लेकर जाती हूँ। डॉक्टर कहते हैं कि तुम्हारी बेटी उम्मीद से है। यह बात सुनकर मेरे पैरों से ज़मीन खिंच जाती है। मेरी बड़ी बेटी की तो शादी भी नहीं हुई, तो ये हमला कैसे हो गया। मैं जब अपनी बेटी को घर लेकर आई तो उसे मारने पीटने लगी कि बताओ किसके साथ तुमने यह मुंह काला किया है और यह बच्चा किसका है। जब मैंने अपनी बेटी को
काफ़ी मारा तो मेरी बड़ी बेटी रोने लगी और मेरे आगे हाथ जोड़ने लगी कि अय अम्मा, मैं नहीं जानती कि ये बच्चा किसका है। ये मेरी प्यारी अम्मा, मुझ पर यकीन करो, मैंने कभी किसी के साथ बात करी ही नहीं और मैं कभी घर से अकेली बाहर नहीं गई। मैंने कभी किसी के साथ आंख नहीं मिलाया। ऐ मेरी अम्मा, मुझे नहीं पता कि यह बच्चा मेरे पेट में कैसे आया है। वह बूढ़ी औरत अपनी बेटी पर यकीन कर लेती है और कहती है कि बादशाह सलामत, मैंने इस बेटी को पैदा किया था। मुझे पता चल चुका था कि मेरी बेटी झूठ नहीं बोल रही और कुछ दिनों बाद तो मुझे पक्का यकीन हो गया था कि मेरी बेटी झूठ नहीं कह रही है। वह बूढ़ी औरत बादशाह को वाक़या सुनाते हुए रोने लगी कि बादशाह सलामत, हमने इस बात पर सब्र कर लिया। फिर मेरी बड़ी बेटी ने 9 माह बाद एक बेटे को जन्म दिया और हमने मारे मजबूर के इस बच्चे की परवरिश करना भी शुरू कर दी। इसके 2-3 माह बाद मेरी छोटी बेटी हमला हो गई। जब मैंने उसको डॉक्टर के पास लेकर जाकर दिखाया तो डॉक्टर ने कहा कि आपकी बेटी यह भी पेट से है। और डॉक्टर की यह बात सुनकर मेरे दिल को दूसरा झटका लग गया। मैं सोचने लगी कि मेरी बेटियों के साथ ये सब कौन कर रहा है और मेरी बेटियां बाहर भी नहीं जाती है। मैंने अपने वाक़या को अल्लाह पर छोड़ दिया कि या अल्लाह, मुझे इस बात का तो पता चल जाए कि मेरी बेटियों के साथ यह गंदी हरकत कौन कर रहा है। मेरी दूसरी बेटी ने भी एक बच्चे को पैदा किया, उसके बाद मेरी तीसरी बेटी और फिर मेरी चौथी बेटी जो 14 साल की थी वह पेट से हो गई। मैं तो लुट गई, बर्बाद हो गई। मुझे तो कुछ नहीं पता चल रहा कि मेरे घर पर क्या हो रहा है। इस दुखी माँ का ये वाक़या सुनकर राजा हक्का बक्का हो जाता है कि यह कैसा वाक़या सुना रही है। बूढ़ी औरत अपनी कहानी सुनकर बादशाह के पाँव पकड़ लेती है कि अय बादशाह सलामत, मुझे इंसाफ चाहिए। मुझे पता करना है कि मेरी बेटियों के साथ यह गलत हरकत कौन कर रहा है। बादशाह सलामत पूरी कहानी सुनकर कहने लगा, अय अम्मा, तुम अब बोल रही हो, तुम्हारी चौथी बेटी के साथ यह हरकत हुई है। तुम्हें तो तब आना चाहिए था जब तुम्हारी पहली बेटी के साथ यह गलत हरकत हुई थी। अगर तुम उस वक्त यह बात बताती तो तुम्हारी बाकी 3 बेटियों के साथ यह सब कुछ ना होता। वह बूढ़ी औरत अपनी गलती तस्लीम करती है कि मुझे पहले ही आना चाहिए था, लेकिन अब मैं आ चुकी हूँ। जो कुछ हो गया सो हो गया, लेकिन अब मेरे बेटियों का मुजरिम का पता लगाना चाहिए कि वह कौन है। बादशाह सलामत बहुत सी नेक दिल वाले थे। कहने लगे कि अम्मा, अब तुम घर जाओ। अब यह परेशानी तुम्हारी नहीं, अब ये परेशानी मेरी है और ये मुझे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कि मेरे सल्तनत में औरतों पर कोई जुल्म कर रहा हो और मैं चैन की नींद सो लूँ। मेरे बादशाह होने पर लानत है, इसलिए आप अपने घर जाइए। अब ये परेशानी मेरी है। वह बूढ़ी औरत वहाँ से खामोशी से अपना चादर लपेटे हुए वहाँ से बाहर आ गई और अपने घर चले गई। अब बादशाह जब फ्री होते हैं तो वह अपने कमरे में वज़ीर को बुलाते हैं। वज़ीर जब बादशाह के चेहरे पर आई परेशानी देखता है तो वह पूछता है, ऐसी कौन सी बात बताकर गई है वह बूढ़ी औरत जिसकी वजह से आप इतना परेशान हो गए हैं। बादशाह कहने लगा कि मेरी सल्तनत में ऐसे ऐसे लोग हैं जो इतना बड़ा बड़ा गुनाह करते हैं और यह भी नहीं सोचते कि उनका गुनाह जब हमारे सामने खुल गया तो हम उसको सख्त सज़ा देंगे। वज़ीर भी परेशान होकर पूछने लगा, आए बादशाह सलामत, बता दीजिए कि मामला क्या है। फिर बादशाह सलामत इस वज़ीर को सारा वाक़या बता देते हैं और कहते हैं कि कोई दरिंदा है जो इस औरत के घर पर दिमक की तरह लग गया है और इस दरिंदा शख्स का इतना मन बढ़ चुका है कि वह इस बेवा औरत की 4 बेटियों को इस दरिंदे ने हमला किया और इस बूढ़ी औरत की 3 बेटियों को बच्चे पैदा हो चुके हैं और इसकी छोटी बेटी हमला है। इस बूढ़ी औरत की बाकी 3 बेटियां की इज्जत को भी खतरा है। हमें पता लगाना होगा कि इस बूढ़ी औरत के घर कौन आता है, किस वक्त आता है। इसके बाद बादशाह सलामत और वज़ीर सोचने लग जाते हैं। थोड़ी देर बाद वज़ीर कहता है कि बादशाह सलामत, मेरे मन में
ایک ترکیب آئی ہے۔ بادشاہ کہتا ہے کہ جلدی بتاؤ کون سی ترکیب ہے۔ وزیر کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت، دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں، اس لیے میں آپ کے کان میں یہ بات بتاؤں گا۔ تو وزیر بادشاہ کے کان میں کچھ کہہ دیتا ہے، یعنی کوئی ترکیب بتاتا ہے جو بادشاہ سلامت کو پسند آ جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ وزیر ایک بکری لے کر اس بوڑھی عورت کے گھر پر چلا جاتا ہے۔ رات کے تقریباً 9 بج رہے ہوتے ہیں۔ وزیر اس بوڑھی عورت کے گھر چلا آتا ہے۔ بوڑھی عورت وزیر کو دیکھ کر کہتی ہے کہ اے وزیر، آپ اس وقت میرے گھر پر کیا کر رہے ہو؟ وزیر بولا کہ جو پریشانی آپ بادشاہ سلامت کو بتا کر آئی ہو، اس بات سے بادشاہ سلامت بہت پریشان ہے۔ بوڑھی عورت بولی کہ آپ کے ہاتھ میں یہ جو بکری ہے، آپ اس کا کیا کرو گے؟ وزیر بولا کہ آپ مجھے اپنے گھر کے اندر آنے دیجیے، اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا۔ اندر آ کر وزیر بوڑھی عورت سے کہنے لگا کہ آج ہم اس بکری کا چارہ بنا کر اس درندے کو کھلائیں گے، بس تم لوگ کچھ بھی مت بولنا اور چھپ کر دیکھتے رہنا کہ وہ درندہ کیسے پکڑ جائے گا۔ اس لیے آپ تمام لوگ آرام سے سو جائیے۔ اگر ہمارا یہ کام کامیاب ہو گیا تو پتہ چل جائے گا کہ وہ درند کون ہے۔ اس کے بعد وزیر اس بکری کو لے کر گھر کی چھت پر چلا جاتا ہے اور گھر کی چھت پر اس بکری کو باندھ دیتا ہے اور پھر چھپکے سے اس گھر پر سے باہر چلا جاتا ہے۔ اور وزیر جاتے ہوئے اس بوڑھی عورت اور اس کی بیٹیوں سے کہتا ہے کہ آپ لوگ آرام سے سو جائیے، یہ مت سوچیے کہ آپ لوگوں کو کسی طرح کا کوئی نقصان پہنچے گا۔ اور وزیر 2 سپاہیوں کو بول دیتا ہے کہ اس بوڑھی عورت کے گھر کے آس پاس پہرا لگاؤ۔ وزیر بوڑھی عورت اور ان لڑکیوں کو تمام بات سمجھا دیتا ہے کہ تمہارے گھر میں ایسی کوئی بھی آواز نہیں آنا چاہیے جس سے پتہ چل جائے کہ ہم نے جال بچھائی ہوئی ہے۔ اس کے بعد وزیر بادشاہ کے پاس محل میں چلا جاتا ہے۔ بہرحال جب آدھی رات کا وقت آتا ہے تو اس بوڑھی عورت کے گھر کے آس پاس سے ایک سایہ سا لہراتا ہے۔ وہ شخص گھر کی چھت پر آ کر اور چھت میں سے وہ صحنے میں آ جاتا ہے۔ بکری نے چھت پر جب کسی شخص کو دیکھا تو بکری ایک دم سے چلانے لگی۔ اس وقت آدھی رات کا وقت ہو چکا تھا، ہر طرف سناٹا چھایا ہوا تھا اور آدھی رات کو بکری کی آواز دور دور تک گونج رہی تھی۔ جو سپاہی چھپ کر پہرا ڈال رہے تھے، ان لوگوں کو جو بکری کی آواز سنائی دی تو ان لوگوں کو پتہ چل گیا کہ گھر میں کوئی داخل ہو چکا ہے، اور مقصد یہی تھا کہ اس گھر میں جو شخص بھی آئے گا بکری اس کو دیکھے گی اور بولنے لگے گی۔ بکری کی آواز سن کر سپاہی چکنے ہو جائیں گے۔ جب وہ شخص گھر کے کمرے میں آیا تو سپاہیوں کو بھی پتہ چل گیا کہ اور سپاہی گھر کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ جب آنے والے شخص نے گھر میں سب کو جاگتے ہوئے دیکھا تو وہ پیچھے کی طرف بھاگنے لگ جاتا ہے اور پیچھے سے وہ 2 سپاہی آ کر اس آدمی کو پکڑ لیتے ہیں۔ اس آدمی نے اپنے چہرے پر کالا کپڑا لپیٹا ہوتا تھا تاکہ اس آدمی کو کوئی پہچانا نہ سکے۔ آخرکار صبح ہو گئی۔ بادشاہ کا دربار لگا ہوا تھا اور وہ آدمی گھٹنے ٹیک کر بادشاہ کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ اس آدمی کے ہاتھوں کو ہاتھ کڑیاں لگی ہوئی تھی۔ اس وقت اس آدمی کا چہرہ ڈھانپا ہوا تھا۔ وہ بوڑھی عورت اور اس کی باقی 7 بیٹیاں جاتی ہے۔ بادشاہ سلامت باقی تمام لوگوں کو باہر بھیج دیتے ہیں۔ اب صرف وہ مجرم بادشاہ سلامت اور وزیر اور بوڑھی عورت اور اس کی 7 بیٹیاں وہاں پر موجود تھی۔ بادشاہ سلامت اس شخص سے کہنے لگے کہ کیوں بھائی، اب اتنا تو بتا دیتے کہ تجھے میرا خوف نہیں رہا کہ مجرم پکڑ جائے گا تو سزائے موت سے کم نہیں ہوگی۔ بادشاہ سلامت ان سپاہیوں سے کہتا ہے کہ اس آدمی کے چہرے سے نقاب ہٹایا جائے تاکہ میں بھی تو دیکھوں کہ میری سلطنت میں اتنی ہمت کس کی ہو گئی کہ جو اس مجبور بوڑھی عورت کی 4 بیٹیوں کو حملہ کر دے۔
جب اس کے چہرے سے نقاب ہٹایا تو وہ بوڑھی عورت قریب آ کر اس کے منہ پر تھوکتی مارتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ درندے انسان، تجھے شرم نہیں آئی اپنی سگی بھتیجیوں کے ساتھ ایسا کرتے ہوئے؟ اگر کوئی غیر ہوتا تو ہم سمجھتے تم سگے چاچا ہو، باپ کی طرح ہو، تمہیں شرم نہیں آئی، تمہیں غیرت نہیں؟ ان کے باپ اس دنیا میں نہیں تھے اور چاچا کی ذمہ داری تھی کہ اپنی بھتیجیوں کا خیال کرتا، ان کے رشتوں کی فکر کرتا، اور تم چاچا ہی ڈاکو بن رہے۔ اس کے بعد بھی وہ شخص کہنے لگا کہ اے بادشاہ سلامت، میں ان لڑکیوں کا چاچا ہوں، یہ ہمارے گھر کا معاملہ ہے، آپ ہمارے گھر کے معاملے سے دور رہو۔ بادشاہ سلامت اپنی تلوار نکال کر اس کے سر کے اوپر رکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سچ سچ بتاؤ، تم نے ایسا کیوں کیا؟ تب اس شخص کے چہرے پر خوف آتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ اے بادشاہ، ہم 2 بھائی تھے، میرا بھائی مجھ سے بڑا تھا، میرے بھائی کی تو شادی ہو گئی، اس وقت میری شادی نہیں ہوئی تھی۔ میرا بڑا بھائی مجھ سے بہت محبت کرتا تھا، میری بہت فکر کرتا تھا کیونکہ میں اس کا چھوٹا بھائی تھا، لیکن جب میرے بڑے بھائی کی شادی ہو گئی اور اس کی بیٹیاں بھی ہوئی، اس کے سر پر تمام ذمہ داریاں آ پڑی تو میرا بھائی کا دھیان مجھ میں سے کم ہو گیا اور اپنے گھر والوں پر زیادہ ہو گیا، اور تب میرے بھائی کا دھیان مجھ سے ہٹنے لگا اور اب وہ سارا دھیان اپنے بیوی اور بیٹیوں پر دیتا تھا۔ میرے دل میں میرے بھائی کے لیے نفرت پیدا ہو گئی، میرا بھائی ایسا کیوں کرتا ہے؟ اور بھائی سے نفرت کرنے کے نتیجے میں میں اپنی بھابھی اور بھتیجیوں سے بھی نفرت کرنے لگا۔ اس کے بعد میرا بھائی کا وفات ہو گیا۔ جب میرے بڑے بھائی کی بیٹی بڑی جوان ہوئی تو وہ بہت ہی خوبصورت تھی، میرے دل اس پر آنے لگا۔ میری نیت جب خراب ہونے لگی تو میں نے اپنے بھابھی سے کہا کہ آپ اپنی بڑی بیٹی کی شادی کر دیں، لیکن بھابھی نے میری بات نہ سنی۔ میری بھتیجی جوان تھی، ان کی شادیاں نہیں ہو رہی تھی، خوبصورت بھی تھی۔ جب میں اپنی بھتیجیوں کو دیکھتا تھا تو میرے دل میں گندگی پیدا ہو جاتی تھی، میرا دل مجھے مجبور کرتا تھا۔ میری خوبصورت بھتیجی ہے، یہ باہر جائیں گی تو ان کی شادیاں ہو جائیں گے، تو میں خود ہی ان کے ساتھ یہ غلط حرکت کر لوں۔ اس کے بعد میرے دل میں شیطان پیدا ہو گیا۔ میں ایک حاکم کے پاس گیا اور اسے کہا کہ مجھے کوئی ایسی جڑی بوٹی دو جس سے سونے کے بعد تمام لوگ سو جائے اور جو جانے کے بعد کوئی بھی حرکت نہ کر سکے۔ بس اسی طرح ہی تب سے ہی میں وہ جڑی بوٹیاں لے کر گھر کی چھت کی طرف سے صحن میں آ جاتا اور بھابھی بھی اور اس کی بیٹیاں کو وہ جڑی بوٹیاں سندو دیتا، سونگھا دیتا۔ ان کا سونگھنے سے وہ 4-5 گھنٹوں کے لیے بے ہوش ہو جاتی تھی اور جس کے ساتھ میں نے بدکاری کرنا ہوتا تھا اس کے ساتھ بدکار کر لیتا، پھر اس کو اسی حالت میں چھوڑ دیتا تھا جیسا اس کو پتہ ہی نہ چلے، اس کو ویسے کپڑے پہنا دیتا اور پھر میں گھر واپس آ جاتا تھا۔ اور جب میری بھتیجی صبح اٹھتی تھی تو ان کو معلوم بھی نہیں ہوتا تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے، اور یہی کام میں کئی سالوں سے کر رہا تھا۔ لیکن اگر میں اس وقت چھت پر بکری کو دیکھ کر سمجھ جاتا کہ یہ بکری مجھے چار بنانے کے لیے باندھی گئی تھی تو میں واپس چلا جاتا۔ میں نے سوچا کہ میری بھابھی نے دودھ لینے کے لیے یہ بکری خریدی ہے اور چھت پر باندھ رکھی ہے۔ میں نے اس وقت بکری کی طرف دھیان نہیں دیا، میرا دھیان تو بدکاری کی طرف تھا۔ اس کے بعد جب وہ شخص اپنا سارا گناہ مان لیتا ہے، اپنا جرم تسلیم کر لیتا ہے، بادشاہ سلامت وزیر کو اشارہ کرتے ہی وزیر اپنی تلوار نکال کر اس شخص کا سر اس کے دھڑ سے الگ کر دیتا ہے، جس کے بعد اس کا جسم تھوڑی دیر کے لیے تڑپتا ہے اور پھر سزا کے طور پر ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ اس طرح اس ظالم چاچا کو سزا مل جاتی ہے۔ پھر بادشاہ سلامت اس بوڑھی عورت کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ اماں، اگر آپ مجھے بتا دیتی تو آپ کی باقی 3 بیٹیوں کو یہ دکھ نہ جھیلنا پڑتا، لیکن میرا آپ سے وعدہ ہے کہ آپ کی ان 4 بیٹیوں کو
وہ خوشیاں میں دلواؤں گا جن کا وہ حقدار ہے۔ پھر بادشاہ سلامت اپنے سپاہیوں میں سے 4 سپاہی جو بہت ہی سمجھدار سلجھے ہوئے ہوتے ہیں، ان 4 سپاہیوں سے ان 4 لڑکیوں کی شادی کروا دیتے ہیں اور بہت سارا مال اور دولت پیسے بھی ساتھ دیتے ہیں۔ اس کے بعد وہ بوڑھی عورت رو کر بادشاہ کا شکریہ ادا کرتی ہے اور بادشاہ سلامت کہتے ہیں کہ اب آپ بے فکر ہو جائے، جب آپ کی باقی 3 بیٹیاں جوان ہو جائیں گے تو آپ مجھے بتا دیجئے، میں ان کے لیے بھی کوئی اچھا سا لڑکا دیکھ کر ان کا رشتہ کروا دوں گا۔ یہ تھی ایک انصاف پسند بادشاہ کی کہانی اور ایسی درند چاچا کی کہانی جو چاچا باپ کی طرح ہوتا ہے۔ اس کہانی سے ایک سبق بھی سیکھنے کو ملتا ہے کہ اگر کسی پر کسی طرح کا بھی ظلم ہو رہا ہے، کوئی مظلوم ہو تو اس کو اپنا حق کے لیے آواز اٹھانا چاہیے۔ اگر وہ شخص کمزور رہے گا اور باقی دنیا والوں کے ڈر سے خاموش رہے گا تو دنیا اس کو نوچ کر کے کھا جائے گی۔ دوستو اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ لوگوں کو سبق حاصل ہوئے اور ایسے گھٹناؤں سے باخبر رہے۔